नाज़रीन, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ मीडिया से ॻाल्हाए रहियो आहे। अचो तव्हांखे लाइव ॾेखारियूं। स्पीकर भी, और स्पीकर साहब ने तो पाकिस्तान की तारीख में अपना नाम स्याही से स्याह हरूफ में लिखा लिया है। अब मैं आता हूं कि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने जो इल्ज़ामात जो लगाए और जिन अल्फाज में जो हमारी जो मुअज़्ज़िज़ शख्सियात हैं पार्लियामान में या पार्लियामान से बाहर, उनको जिस तरह पुकारा, पूरी कौम का सर शर्म से झुक गया है। और घटिया तरीन इल्ज़ामात, झूठे इल्ज़ामात कि जनाब नवाज शरीफ को अपना बाहर से उनको पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत के लिए नवाज शरीफ ने राब्ते किए हैं। और क्या इसराइल के भी कहा, इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसीज। इमरान नियाजी, मेरा मुंह न खिलवाओ, हम उस घटिया लेवल पर नहीं जाना चाहते जहां तुम जाए हो, वगरना जो अच्छी जो कौम बात सुन सकती है वो तो मैं कह सकता हूं कि तुम्हारे आपके जो फॉरेन फंडिंग में जो डोनर्स हैं वो कौन हैं। वो उसमें हिंदुस्तानी भी हैं और उसमें वो अपना इसराइली भी हैं। बात इसराइली या हिंदुस्तानी की नहीं है। फॉरेन फंडिंग कानून में गैर मुल्कियों से, चाहे वो कोई गैर मुल्की मुसलमान क्यों ना हो, उससे आप कंट्रीब्यूशन नहीं ले सकते। आपने उनसे ये अपना लिए हैं, आपने ये फंड्स लिए हैं और आपने डिक्लेयर नहीं किया, आपने छुपाया, आपने स्टेट बैंक से छुपाया, आपने रिटर्न में शामिल नहीं किया। ये बहुत मैं समझता हूँ कि जुल्म और ज्यादती है। और अब आप घटिया इल्जामात में उतर आए हैं। बदजुबानी तो आपका तकिया कलाम है, उसमें हम कभी जवाब नहीं देंगे। और आपके जो करप्शन, आपके नाक के नीचे जो अरबों खरबों की करप्शन हुई है, पूरी कौम जानती है। आपके घर में करप्शन है, आपके वो जो खातून है, मैं अपना वज़ीर आज़म की जो मोहतरमा उनकी वाइफ, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन एक और खातून है जो फ्रंट पर्सन है, जिन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की और दुबई पैसे भिजवाए। इल्ज़ाम लगाना बड़ा आसान है, साबित करना बड़ा मुश्किल है। इमरान नियाजी घटिया इल्ज़ामात लगा रहे हैं नवाज शरीफ के ऊपर, और किस तरह आप मुअज़्ज़िज़ लोगों को आप पुकार रहे हैं। आपको अपने गरेबान में आपको झांकना चाहिए। आपको अपने भाई बात सुने, भाई बात सुने, भाई और फिर और भाई आप बात सुने, बात सुने। और इस तरह आप अपना बात करते हैं अमर बिल मारूफ की बात करना, या रियासत मदीना की बात करना, और अरबों खरबों की करप्शन हो अपना, चाहे वो LNG के वो के अपना प्रोजेक्ट्स हों। आपने गैस में आपने अरबों की करप्शन करवाई, आपने चीनी की एक्सपोर्ट में अरबों की करप्शन करवाई, आपने गंदम की एक्सपोर्ट में फिर इंपोर्ट में अरबों की करप्शन करवाई। सब्सिडी के नाम में आपने अमीर लोगों की जेबें भरी, गरीब को आपने मार दिया, उसकी जेब काट ली, उसको दवाई नहीं मिली, उसको इलाज नहीं मिला, उसके बच्चों को तालीम नहीं मिली, और शीर खर बच्चे को दूध नहीं मिला। ये आपका दिन रात नाम लेना रियासत मदीना का और काम उसके बिल्कुल उलट करना। मैं क्या बात करूं। इस तरह तो हमें देखे ना, जो कुरान करीम में आता है कि जो शैतान जो है उसके वसवे से बचो। मैं कुरान करीम में आता है, मैं किसी और शख्स की बात नहीं कर रहा, मैं कुरान करीम में जो जिक्र है मैं उसकी बात करता हूं। इसलिए आज पूरी कौम के सामने मुतहदा अपोजिशन जो है वो कामयाब हो चुकी। हम ये अपना जीत चुके। ये मोशन अब 22 करोड़ आवाम ने इसका फैसला करना है इंशाअल्लाह। हाँ सॉरी, एक खत जो जिसका जिक्र करते हैं, मैंने कहा था पार्लियामान में लाएं, दिखाएं। आज भी पार्लियामान में नहीं लाए, कमेटी को अपना भेज दिया और फिर मुतहदा अपोजिशन को इनवाइट नहीं किया। मुझे ज़बानी पैगाम मिला अपनी छोटी बहन से कि जी आपको, वो भी ज़बानी 5 बजे। मैंने कहा मुशावरत करें अपने जॉइंट अपोजिशन से। उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल नहीं, हम जाएंगे। ये खत झूठा और बिल्कुल फ्रॉड है। जिस तरह ये शख्स दिन रात फ्रॉड करता है, झूठ बोलता है, यूटर्न मारता है, ये उसी तरह का फ्रॉड ये खत है। इसके मदरजात आप पढ़ें तो इस तरह के मेमोज तो दिन रात आते रहते हैं तमाम हमारे सफारत खानों से। इसमें क्या है, ऐसी बड़ी बात साबित करे कि किस मुल्क ने पाकिस्तान के अंदर एक्चुअली मुदाखलत की है, सबूत लेके आए कौम के आगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम सुरखरू हुई, जॉइंट अपोजिशन सुरखरू हुई। PTI का वज़ीर आज़म, सेक्रेटरी वज़ीर आज़म
آج وہ شکست کھا چکا ہے اور وہ اخلاقی طور پر, سیاسی طور پر اور آئینی طور پر, قانونی طور پر آج اس ملک کا وزیر اعظم نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب بھی ہم نیشنل اسمبلی پہنچتے ہیں تو عمران خان صاحب شکست کھاتا ہے. آج متحدہ اپوزیشن نے 175 ممبرز ہاؤس میں پروڈیوس کر کے کھڑا کر کے یہ ثابت کر دیا کہ اب کوئی راستہ نہیں ہے عمران کو بھاگنے کے لیے. آج بھی اسپیکر صاحب کو استعمال کر کے عدم اعتماد کے بحث سے تو بھاگ گیا, لیکن وہ کب تک بھاگے گا؟ ہر کسی کا پاؤں پکڑ رہا ہے کہ میرا کرسی بچائے, لیکن کیسے بچا سکے؟ اب جب ہمارے پاس اکثریت ہے, جب اتحادی اب اپوزیشن کے ساتھ شامل ہو چکے ہیں, اب کوئی سیف پیسج نہیں رہا, اب کوئی فیس سیونگ نہیں رہا, اب کوئی بیک ڈور راستہ بھی نہیں رہا. ہاں, ایک آنریبل طریقہ ہے, آنریبل وے ہے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دے اور شہباز شریف صاحب کو, ہمارا قائد حزب اختلاف کو ووٹ آف کانفیڈنس کا موقع دے, یا یہ بھاگنے کا سلسلہ بند کرو, آئے پارلیمان میں ہمارا سامنا کرو اور ہمیں پرعزم عزت کے ساتھ طریقہ کے مطابق, آئین, قانون اور جمہوری رویہ کے مطابق ہم اپنا گنتی کرواتے ہیں اور ملک کو اس کرائسس سے, اس بحران سے, اس مشکل سے نکالتے ہیں. اب اگر عمران خان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس وقت NRO لے سکتا ہے تو اس کے لیے بہت ہی دیر ہو چکا ہے. خان صاحب کو یہ جو قدم اٹھائے جا رہے ہیں, یہ نہ صرف عمران کے لیے مشکل پیدا کر رہے ہیں مگر ملک کے لیے مشکل پیدا کر رہے ہیں. عمران نے یہ فیصلہ کیا کہ جاتے جاتے جتنا بھی نقصان میں پاکستان کا فارن پالیسی کو پہنچے سو تو پہنچا دے, پاکستان کی معیشت کو تو پہنچا دے, جتنا بھی نقصان میں پاکستان کے سارے اداروں کو پہنچا سکتا ہوں میں پہنچا دوں, مگر اپنا کرسی بچانے کے لیے یہ نامناسب بات ہے. اور ہم متحدہ اپوزیشن جو بات خان صاحب کو پہنچانا چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے وہ اس کو اقتدار ملا وہ تو بہت ہی متنازع تھا, جس طریقے سے اس سے اقتدار چھینا گیا وہ تو جمہوری طریقہ, سارے ادارے اپنے دائرے میں رہ کے کام کرتے ہیں تو یہ جمہوریت کی جیت ہے. اگر خان صاحب کو ہٹانے کے لیے ہم نے عدالت پہ نہ ہی کٹکھٹایا نہ کسی اور ادارے کے سامنے آئے تو یہ ویلکم کیا جائے یہ بات, اور جو جمہوری طریقہ ہے اس کو رسپیکٹ کرے, اپنا عہدہ سے ہٹے, جاتے ہوئے اب اپنے آپ کی تھوڑا سا عزت پاکستان کے عوام کے نظر میں اپنے آپ کے لیے آپ کی قائم کر سکتے. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. تفصیلاً گفتگو ہو چکی ہے. میں صرف اس میں اتنا اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج پارلیمان میں متحدہ اپوزیشن نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ماضی میں حکومتوں کو, ان کے وزرائے اعظم کو مختلف طریقوں سے اقتدار سے الگ کیا گیا اور ہر وزیر اعظم آج تک وہ سوال ڈھونڈ رہا ہے کہ مجھے کیوں نکالا. لیکن ہم اس وزیر اعظم کی مکمل تشفی کرنا چاہتے تھے کہ آپ کو کیوں نکالا جا رہا ہے, لیکن ان کا اسپیکر اور ان کا ڈپٹی اسپیکر نہیں چاہتا کہ ان کو یہ تشفی ہو کہ ان کو کیوں نکالا جا رہا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں موقع دیا جائے گا کہ ہم اپنے عدم اعتماد کو اس پر ڈیبیٹ اس دن بھی کر سکیں کہ جس دن ووٹنگ ہوگی. مجھے یقین ہے کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر آئین کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ مختلف ذرائع سے خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ ہم 1,00,000 لوگوں کو اسلام آباد میں جمع کریں گے. کس بنیاد پر جمع کریں گے؟ اگر آپ 1,00,000 لوگ جمع کریں گے تو پھر
हमारा भी ये इस्तेहकाक है कि हम अपने मेंबरान को तहफ़्फ़ुज़ दें और ये तुरफ़ा तमाशा अब मज़ीद नहीं होना चाहिए। इससे हम मुल्क को बचाना चाहते हैं। हमारे पास ताकत होने के बावजूद हमने आईन और कानून का रास्ता इख्तियार किया। हम किसी बदमज़गी की तरफ नहीं जाना चाहते, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ इस तरीके से निपटा जाए तो फिर जो रास्ता अपने लिए आप पसंद करते हैं उसी तरह का आपको जवाब मिलेगा। मैं अपने दीगर कायदीन को भी मौका देना चाहता हूँ, लेकिन अपनी तरफ से मैंने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि हम दो टोक और बिल्कुल साफ ऐलान करते हैं कि हम अपने मेंबरान को प्रोटेक्ट भी करेंगे और अदम एतमाद को कामयाब भी कराएंगे और इंशाअल्लाह मियाँ शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी पर बिठाएंगे। उनको अपने वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी से हटने की इतनी तकलीफ़ नहीं होगी कि जितना मियाँ शहबाज शरीफ साहब को उनके कुर्सी पर बैठने की तकलीफ़ होगी। और उसने जो तकलीफ़ कौम को पहुँचाई है तो हम भी मियाँ शहबाज शरीफ की सूरत में उनको तकलीफ़ पहुँचाएंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज असम्बली का माहौल आप सब ने खुद भी देखा होगा, आपकी कैमरे की आंख ने भी उसको फोकस किया होगा। जो तादाद थी अपोजिशन की वो आप सब के सामने थी। जो अक्सरियत दिखाना हम चाहते थे, आज मुत्तहदा अपोजिशन ने वो अपनी अक्सरियत आज साबित कर दी। मैदान चाहे खेल का हो चाहे जंग का मैदान हो, उसमें सफ़े अव्वल का किरदार अदा करने वाला जो है कप्तान होता है, और कप्तान रोज़े अव्वल से भागा हुआ है, वो आपको नज़र नहीं आ रहा। और जब कप्तान ही भाग जाता है तो बेचारी फौज भी क्या करेगी, वही तो दुम दबा के ही भागेगी ना। तो यही हाल है, रोज़े अव्वल से हो रहा है। 8 तारीख को मोशन जमा कर दिया गया और आज 31 तारीख है। आइन को मजाक समझा गया है और इस ऐवान को एक मजाकिया थिएटर बना दिया गया है। क्या यही लोग हमसे तवक्को करते हैं? क्या यही लोग हमसे उम्मीदें रखेंगे? आपको मौका दिया गया है कि आप अपनी अक्सरियत साबित करें। जब आपके पास अक्सरियत नहीं, अगर इखलाकियात है, लफ्ज अगर इखलाकियात है, जिसका बहुत बड़ा फुकदान है वहां पे, सियासत तो दूर की बात, आप में अगर इखलाकियात होती तो आप पहले ही दिन इस्तीफा दे देते। इस वक्त जो नंबर बिलावल साहब ने कहे, इसमें वो पीटीआई के अराकीन नहीं हैं, जो उनसे 22 अराकीन है वो शामिल नहीं हैं। ये अपोजिशन और वो इत्यादि जो उनसे नाराज होकर हमारे साथ आए, ये उनकी तादाद है। तो फिर भी वो चुपके हुए हैं कुर्सी से, तो अब पता नहीं ये कौन सा ग्लू लगा के चुपके आया हुआ है उनको। ये तो फिर हम जब मियाँ साहब को लब लाएंगे तो दूसरी कुर्सी पे बिठाएंगे, इस कुर्सी पे नहीं बिठाएंगे उनको। बड़ी मेहरबानी। आप कर लें पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़्यादा बात करने से तो काम नहीं बनता। फैसला तो आज हो गया है और पहली दफ़ा एक वज़ीर-ए-आज़म जमहूरी अंदाज में उस सीट को छोड़ रहा है, तो मेरा उनको मशवरा है कि ये भी एक वो तारीख़ कायम कर रकम करके जाएं तो उनके लिए बेहतर होगा। और अल्लाह ने एक इज़्ज़त से मौका दिया, उससे फ़ायदा वो उठा लें। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात तो आज हम सब ने असेंबली के अंदर करनी थी, लेकिन हुकूमत की मेहरबानी से वो मौका तो हमें नहीं मिला और मजबूरन आज यहाँ पर खड़े होकर आपके सामने अब बात हम कर रहे हैं। मैं निहायत ही मुख्तसर बात करूँगा। इस वक्त इस मुल्क में जितनी भी सियासी कशीदगी है, जितनी भी तलखियाँ हैं, जितनी भी एक गैर यकीनी सूरत हाल है, मैं समझता हूँ कि इसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पर
اور ان کی پارٹی پر عائد ہوتی ہے، اور بالخصوص اس میں پھر سب سے بنیادی کردار اسپیکر کا اور ڈپٹی اسپیکر کا ہے۔ اس وقت ایک دفعہ پھر آج انہوں نے یہ کوشش کی کہ وہ اپنے لیے وقت لے لے، لیکن کتنا اور وقت لے لیں گے؟ 10 لاکھ لوگوں کو لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر واقعی وہ اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو 10 لاکھ نہیں چاہیے، 172 چاہیے، جو اس وقت ان کے پاس نہیں ہے اور اپوزیشن کے پاس ہے۔ 3.5 سال انہوں نے جو بات قوم کو کہی، آج میں وزیر اعظم کو وہ کہنا چاہوں گا کہ عمران، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، یا ووٹ کرا لے اور یا استعفیٰ دے دے، اس کے علاوہ کوئی تیسرا راستہ نہیں۔ بہت شکریہ جی۔ میرے خیال میں ہم اتنا ہی عرض کریں گے کہ خان صاحب کی مثال آج کل اس کھلاڑی کی طرح ہے جو آؤٹ بھی ہو جاتا ہے اور گریز چھوڑنے کو پھر تیار بھی نہیں ہوتا، اور میرے خیال میں بات اب بالکل کلیئر ہے۔ آج جو اسٹرینتھ قومی اسمبلی میں شو ہو گئی ہے تو اس کے بعد کوئی اخلاقی اور آئینی اور قانونی جواز پھر بچ نہیں پاتا۔ ایک چیز جس کا میں اشارہ ضرور یہاں پر ذکر کرنے کی کوشش کروں گا کہ بہت سے حربے وہ کوشش کر رہا ہے کہ آزمائے، لیکن یہاں جو قیادت کڑی ہے آپ کے سامنے، اب سے آگے کا جو بھی فیصلہ ہوگا تو وہ اسی سیاسی قیادت نے ہی کرنا ہے۔ تو وہ خان صاحب جو کوشش کر رہے ہیں میرے خیال میں وہ اس میں بھی ناکام ہوں گے۔ اور آخری بات میں اسپیکر صاحب کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج ایک دفعہ پھر ہم نے علی وزیر کی تصویر رکھی تھی، ان کی تصویر رکھی تھی، وہ پروڈکشن آرڈر آج انہوں نے ایک دفعہ پھر جاری نہیں کیا۔ تو میں اسپیکر صاحب سے بھی یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جاتے جاتے کوئی تو ڈنگ کا کام آپ کرتے چلے جائیں، کیونکہ یہ اس معاشرے میں یہاں پر آپ نے رہنا ہے، یہاں پر عمران خان کے علاوہ بھی ایک دنیا ہے جن سے آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے، جن کو آپ نے فیس کرنا ہے۔ تو جو ماضی میں آپ نے کیا وہ تو کیا، ہم اس کو بھی بھول جائیں گے، لیکن یہ جو اب موجودہ حق ہے ہمارے ممبر قومی اسمبلی علی وزیر کا، کوشش تو ہماری ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے آ جائے، لیکن آپ کو کی یہ اخلاقی اور قانونی اور آئینی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان کا پروڈکشن آرڈر جاری کریں، جو کہ آج انہوں نے پھر نہیں کیا۔ بہت شکریہ۔ اذان ہو رہی ہے لینے کے حوالے سے بھی خبریں گردش کر رہی ہیں، کوئی 1% بھی چانس ہے کہ تاریخ واپس ہو؟ نہیں، الحمدللہ الحمدللہ آج کمپلیٹ مشاورت کے بعد تمام اپوزیشن پارٹیز موجود تھی، تمام اکابر موجود تھے، اور یہ فیصلہ ہوا کہ جو قانون اور آئین کا راستہ ہے ہم اس کو فالو کریں گے۔ میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ جو آپ نے بات کی اس سے یہ لگ رہا ہے کہ آپ کا جو موقف ہے اس کے اوپر آپ لوگ ہٹے ہوئے ہیں، لیکن رات کو جو آپ لوگوں نے ملاقات کی ہے کہ آپ لوگوں نے ان کو قائل کیا اپنے موقف پہ کہ نہیں؟ دیکھیے بات یہ نہیں ہے، ہم نے آج جو مشاورت کی ہے وہ میں فیصلہ سنا رہا ہوں کہ ہم آئین اور قانون اور پارلیمان کے اندر جو ہے ہمارا حق اس کو ہم فالو کریں گے۔ کے حوالے سے عدم اعتماد کی تحریک کے اوپر یہ ٹیکٹکس اگر اتوار تک کوئی نیا آتا ہے تو آپ کو کیا خدشات ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ اگر اس دوران کیونکہ دن میں چھٹیاں کافی آ رہی ہیں، اس دوران اگر پیشی یعنی وقت سے پہلے انتخابات کی پیشکش کی جاتی ہے تو کیا عدم اعتماد کی تحریک واپس لی جا سکتی ہے؟ ہم عدم اعتماد کی تحریک انشاءاللہ اس کو آگے لے کے جائیں گے، اس کو پیچھے نہیں لائیں گے۔ وزیر اعظم کا خطاب ہونے جا رہا ہے 7 بجے قوم سے، کیا ایکسپیکٹڈ ہے، کیا ڈیسیژن استعفے کا آنے والا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ کہ آپ کی اتحادی ایم کیو ایم آپ کے ساتھ اس پریس کانفرنس میں شریک نہیں ہے؟ نہیں، وہ ہمارے ساتھ اپوزیشن بینچز میں بیٹھے تھے، آج کاؤنٹ ہمارے بیٹھے تھے اپوزیشن بینچز میں بیٹھے تھے، وہ پھر چشموں سے چلے گئے کیونکہ پھر یہ پریس کانفرنس کا فیصلہ بعد میں ہوا۔ میرا سوال شہباز صاحب آپ سے بھی اور چیئرمین پیپلز پارٹی آپ سے بھی ہے کہ کیا کوئی مثالیں
جدوجہد کا پیغام کہیں اور سے آیا. رات بھر عمران خان تو کافی دیر سے یہ کوشش کر رہا ہے اپنے وزیر کو جا کے اب ہمارے ممبر سے بھیک مانگ رہا ہے کہ معاف کر دے, پیچھے لے لے, لیکن پورا اپوزیشن آپ کے سامنے ہے اور ہم اس سجیشن کو ریجیکٹ کرتے ہیں. اچھا میاں صاحب یہ بتائیے کہ کچھ لوگ رولنگ پارٹی سے آؤٹ گوئنگ پرائم منسٹر کو چھوڑ کے ملک سے جانا چاہتے ہیں, آپ ان کی روک تھام کے لیے کیا ارینجمنٹ کر رہے ہیں؟ قانون اپنا راستہ اپنائے گا. تھینک یو ایوری بڈی, بہت شکریہ, بہت شکریہ. قومی اسمبلی جو اپوزیشن اگوان شہباز شریف اور پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور بیا مخالف درجہ اگوان میڈیا سے گال بول کر رہا ہوا. سندن چون ہو تو عمران خان فارن فنڈنگ کیس سمیت اربن خربن کی کرپشن میں ملوث ہے. دھمکین وارو خط کوڑو ہے, ایک فراڈ ہے. اج جو اجلاس جوائنٹ اپوزیشن کی حاضری میں ثابت تھی ویو تو عمران خان پنجو مکمل اعتماد وجائے ویٹھو ہے.